اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز اینڈ مائی ڈیئر فرینڈس, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل بیسٹ اسٹائلنگ آئیڈیاز. تو ویورز مائی ڈیئر میں آپ سب کی شاپ ہوں گی, خوش ہوں گی, اپنی لائف کو انجوائے کر رہی ہوں گی. تو فرینڈس مائی ڈیئر, آج میں آپ لوگوں کے لیے بہت یم لیجیے بہت ہی اسٹائلش وومین ڈریسز ڈیزائن آئیڈیاز لکھ رہی ہوں فار گرلس کے لیے, وومینس کے لیے اینڈ لیڈیز کے لیے جو کہ پروفیشنل وومین ڈریسز ہیں, ویسٹرن کنٹریز میں زیادہ تر لیڈیز آفس وغیرہ میں جاب کرتی ہیں, کام کرتی ہیں. ان خواتین کو ڈیلی روٹین کے لیے اس طرح ٹائپ کے ڈریسز بنانے پڑتے ہیں جبکہ پیارے بھی ہوں, اسٹائلش بھی ہوں, جن کے ورکنگ اس میں بنے ہوئے بہت ہی زیادہ سوشیبل لگے, کمفرٹیبل ہو. ادھر تمام تر کوالٹیز آپ کے سامنے ہیں. سبھی ورز امید کرتی ہوں تو اگر آپ کی تمام ڈیزائن بہت پسند آئیں گے. سبھی ورز آپ ان ڈریسز کو ڈیلی ویئر کے لیے استعمال کر سکتی ہیں, آؤٹنگ ایونٹ پر پہنا جا سکتی ہیں, آفس وغیرہ کے لیے استعمال کر سکتی ہیں. بہت ہی امیزنگ, بہت ہی اسٹائلش ڈیزائنز ہیں مدر آف دا برائٹ ڈریسز سوفی سوٹس کے. سبھی ورز آج کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت ہی یوزفل ہونے والی ہے, کمال کے ڈیزائنز ہیں. سبھی ورز مائی ڈیئرز, آج کی اسٹائلش اپنے فرینڈ کے ساتھ, اپنے فیملی ممبر کے ساتھ, اپنے ریلیٹیوز کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا. تاکہ ان کو بھی موقع مل سکے میرے چینل پر آنے کا اور اس امیزنگ سی حسین سی ویڈیو کو دیکھ کر فائدہ اٹھا سکے, مزے کر سکے اور فیشن سے ریلیٹیڈ انفارمیشن جان سکے. سبھی ورز مائی ڈیئرز, آج کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت ہی یوزفل ہونے والی ہے. تو گائز, امید کرتی ہوں کہ آپ کے تمام ڈیزائن بہت پسند آئیں گے. سو فرینڈس مائی ڈیئرز, جیسے کہ آپ دیکھ رہی ہیں کچھ ٹرائلز آپ کو پرنٹڈ کے ساتھ ملیں گے, کچھ ٹرائلز آپ کو پلین کے ساتھ ملیں گے, کچھ ٹرائلز آپ کو کاٹن فیبرک کے ساتھ ملیں گے. اس کے علاوہ ویورز, کچھ اسٹائلز آپ کو لیس فیبرک کے ساتھ ایڈ بھی ملیں گے. اگر آپ ڈریسنگ چاہتی ہیں تو لیس فیبرک کو ایڈ کر کے ڈیزائننگ کر کے اپنے لیے حسین سا اسٹائلش سا ڈریسز تیار کر سکتی ہیں. امیزنگ اینڈ ویری اسٹائلش ٹو بٹ سوٹس کے. ویورز مائی ڈیئرز, اگر آپ اس کلیکشن کو پرچیز کرنا چاہیں تو آپ انہیں amazon.com, ivity.com, light in the box ان ویب سائٹ سے آپ آن لائن پرچیز کر سکتی ہیں. بہت سارے آپشن آپ کے پاس اویلیبل ہے, آپ آسانی سے واچ کر سکیں گے اور یونیک لگ جائے گی. اگر آپ مجھے کچھ اور دیکھنا چاہیں تو ہمیں اپنے آئیڈیاز دیجیے گا, ہمیں کمنٹ کر کے لائک بتائیے گا تاکہ نیکسٹ ویڈیو آپ کے پسند کے مطابق اپلوڈ کر سکیں. ویورز مائی ڈیئرز, اپنا خیال رکھیے گا, دیجیے اجازت. اوکے بائے, ٹیک کیئر اینڈ تھینکس فار واچنگ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم ویورز اینڈ مائی ڈیئرز.